عوامِ اہلِ سنت اور عظیمی آڈیو چینل کے سامعین کے لیے خوشخبری۔ مفتی اعظم گجرات شہزادہ غوث اعظم حضور امیر ملت حضرت علامہ مولانا قاری مفتی صوفی خواجہ سید امیر الدین جیلانی قادری چشتی رفاعی نظامی حبیبی نوساروی علیہ رحمہ کے 92 سالانہ عرس شریف کے موقع پر 29 رجب ہجری سن 1442 مطابق 14 مارچ 2021 بروز اتوار اور 15 مارچ 2021 بروز پیر صبح 11 بجے اور شام کو 5 بجے عظیمی آڈیو چینل پر شاندار منقبت سیدنا امیر ملت علیہ الرحمہ کا حسین گلدستہ اپلوڈ کیا جائے گا۔ لہذا جنہوں نے ابھی تک ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے، سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ساری اپڈیٹ آپ وقت پر پائیں۔